الحجرات کی آیات نازل ہوئی جب یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجرحوا له بالقول كجرح بعضكم لبعض اے لوگوں آج کے بعد تمہاری آواز اللہ کے نبی کی آواز سے اونچی نہ ہو ایک صحابی تھے جن کی نیچرلی آواز اونچی تھی وہ گھر بیٹھ گئے وہ باہر نکلنا چھوڑ دیا انہوں نے کہ کہیں میری آواز اللہ کی نبی کی آواز سے اونچی نہ ہو جائے اور میرے تمام اعمال برباد نہ کر دیے جائیں عمر بن خطاب کہتے ہیں اس کے بعد عمر واز اے جائنٹ مین عمر تھے کس طرح کے کہ جب وہ چلتے تھے لوگوں کے ساتھ لوگ کہتے ہیں کہ لگتا تھا کہ عمر سواری پہ ہے اور باقی پیدل ہیں تو کہتے ہیں کہ عمر بن خطاب اس آیت کے نازل ہونے کے بعد اللہ کے نبی سے اس طرح بات کرتے تھے کہ اللہ کے نبی کو کہنا پڑتا تھا کہ عمر دوبارہ بولو مجھے تمہاری آواز نہیں آئی سرگوشی میں بات کرتے تھے کہ میری آواز کہیں رسول اللہ سے اونچی نہ ہو جائے جب ان کی زندگی میں اللہ کے نبی چلے گئے تو ان کی زندگی امیجن کرنے کیا بن گئی ہو ایک صحابی نے جب اللہ کے نبی کو جب دفنایا جاتے تو ان کے دیکھا اللہ کے نبی کو اور پھر کہا یا اللہ میں آپ سے دعا کرتا ہوں کہ میری آپ آنکھوں کی بصارت چھین لیں کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ میری آنکھوں کی نظر آخری جو پڑے وہ اللہ کے نبی میں پڑے اور اس کے بعد وہ صحابی اندھے ہو گئے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے انس بن مالک سے کہ اے انس کہتی ہے کہ اے انس تم لوگوں میں اتنی ہمت کیسے پیدا ہوئی کہ تمہیں اللہ کے نبی پہ مٹی کیسے ڈالی جسم پہ ہاؤ ڈیڈ یو گیٹ دس کریج ٹو پٹ مڈ آن دی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تھا ان کا پیار کی محبت اللہ کے نبی سے اور ہمارا سبحان اللہ کیا حال ہے انہوں نے اتنا کچھ صحابہ نے لٹا دیا اپنا ہر چیز کو اپنی جان کو اپنے مال کو کچھ انصاری ایک دفعہ اللہ کے نبی کے پاس کٹھے ہوئے اور کہا کہ ہمارے درمیان رسول اللہ موجود ہیں ان سے بولتے ہیں کہ دعا کریں کہ ہماری بغات ہماری فصلیں اچھی ہونے شروع ہو جائیں تو جب آئے تو اللہ کے نبی نے کہا کہ مرحبا بالانصار مرحبا بالانصار آؤ انصار آج تم جو سوال کرو تمہیں عطا کیا جائے گا کیونکہ تمہاری قربانیاں اتنی ہیں تو انصار حالانکہ دعا کیا کروانے آئے تھے کہ ہماری فصل اچھی ہو جائے تو جب یہ بات سنی اللہ کے نبی کی کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں صرف آپ کا ساتھ چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے فوراً سے دعا چینج کر دی کہ ہمیں صرف آپ کا ساتھ چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے اور ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے تو اللہ کے نبی نے دعا کی کہ یا اللہ اللهم اغفر للانصار ولی ابناء الانصار ولی ابناء الابناء الانصار یا اللہ ان کو معاف کر دے ان کی اولاد کو معاف کر دے ان کی اولاد کی اولاد کو معاف کر دے ان کی پڑوسیوں کو معاف کر دے والی جیران الانصار اور ان کی بیویوں کو معاف کر دے دے چینج دے دو اور ٹوگیدر سبحان اللہ کہ ہمیں ان کا ساتھ کس طرح مل جائے یہ ہے سچی محبت اور ہم لوگ اللہ کے نبی سے بڑی محبت کے دعوے تو کرتے ہیں لیکن ہمارا عمل کچھ نہیں ہے ہماری زندگی کچھ نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں تو اللہ کے نبی کے ساتھ نصیب نہیں فرمایا تو ہمیں آخرت میں بھی ساتھ محروم نہ کرے اور عرب یونس دے سے بیوٹیفل تھنگ احزان قلبی لا تزول حتی ابشر بالقبول ورع کتاب بالیمین وتقر عینی برسول کہ the anxieties of my heart will persist until I'm giving the glad tidings of acceptance My book is in my right and my eyes on the Rasul sallallahu alaihi wasallam. تو انہوں نے اپنی زندگی کو اس کے بعد اس طرح گزارا کہ دے میڈ شور کہ ہم اللہ کے نبی سے ملاقات کریں اور ہماری باقی زندگی اللہ کے نبی کے ساتھ گزرے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ اللہ کے نبی کے ساتھ اکٹھا فرمائیں قیامت کے دن بھی حوض کوثر پر ان سے ملاقات نصیب فرمائیں اور ہمیں جنت میں ان کا ساتھ نصیب فرمائے کیونکہ ان کا ساتھ سے بہتر کی اور کوئی چیز نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ اپنا دیدار بھی نصیب فرمائے کیونکہ اس کی دیدار سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے اللہم جمعنا مع النبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب الشفاعۃ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے نبی کے ساتھ اکٹھا فرمائے ان کی شفاعت نصیب فرمائے بارک اللہ فیکم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ